السلام علیکم. آج نظامیہ طبی کالج کے اندر ہماری ڈائریکٹر میڈم ورشنی کمیشنر جو ہیں اس کے آئے ہوئے تھے, سارے ہاسپٹل کا معائنہ کیے. یہاں پہ آج سے کرونا وائرس کے پیشنٹس کو یہاں پر شفٹ کیا جا رہا ہے. پورے انتظامات ہم سارے وارڈز پھر کر سارے گھوم کے دیکھے, اور جو ضروری اشیاء ہیں تمام حکومت کی جانب سے 7.5 لاکھ روپے کے مہیا کیے گئے. ان کے لیے کھانا بھی فراہم کیا جا رہا ہے, کھانے کے پیکٹس بھی دیکھے 3 مرتبہ ان شاء اللہ تعالیٰ جی کیا جائے گا. اور اس سے ہٹ کر بھی میں ابھی وہاں کے جو ڈائریکٹر ہیں رمیش ریڈی صاحب, ان سے بھی بات کیا, ہمارے ایٹالا راجندر صاحب سے بات کیا, خیر ان سے بات نہیں ہو سکی, سی ایم کے پاس انہیں میٹنگ میں ہے, میٹنگ سے نکلنے کے بعد بات کریں گے. ماشاءاللہ یہاں پر دواخانے میں کافی اچھا انتظام کیا گیا, صفائی کا, سینیٹائزرز, سارے جو جو جن چیزوں کی ضرورت ہے ڈائریکٹر میڈم کی جانب سے تمام چیزیں یہاں پر فراہم کی گئی. میری عوام سے یہی گزارش ہے کہ ان کے جو بھی پیشنٹس یہاں پر ابھی کچھ دیر میں یہاں پہ پیشنٹس بھیجے جائیں گے, ان کے اٹینڈرز کو یہاں پر داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی, چونکہ اگر اٹینڈرز ہوں گے تو تھوڑا کنفیوژن ہوں گا, اور یہ جو وائرل ہے پھیلنے کا اندیشہ ہے. ویسے پولیس کمشنر صاحب سے بھی بات کر رہے ہیں, ان شاء اللہ تعالیٰ یہاں پر پولیس دلوا کر غیر ضروری لوگوں کو یہاں پر اندر آنے کے لیے روکا جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. اس سے ہٹ کر بھی ہم مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے اور جو بھی انتظامات ہیں وہ کروانے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے. عوام سے میری یہی گزارش ہے کہ آپ بلا وجہ کے گھوم پھر کر ایک اپنا وقت ضائع مت کریے. جہاں پر زیادہ سے زیادہ لوگ گیدر ہوں گے تو یہ انفیکشن پھیلنے کا ڈر ہے, تو میری آپ سے ادباً گزارش ہے کہ آپ اپنے اپنے گھروں میں رہیے. آپ ضرورت کے خاطر شاید اگر دن میں کسی چیز کی آپ کو ضرورت ہے تو آپ ایک آدمی موٹر سائیکل پر نکل کر اپنی ضروری اشیاء لے کر آ سکتے ہیں. اور اس سے ہٹ کر بھی نظامیہ طبی کالج کے اندر جو وارڈز بنائے گئے ہیں اور جو دیگر کام ہیں اس کے لیے بھی ہمارے میڈم نے ابھی اپروول دیے ہیں, چونکہ میں متعلقہ ایم ایل اے ہونے کی وجہ سے یہاں کا میں اس جو یہاں کی ایڈوائزری کمیٹی ہوتی ہے, ایڈوائزری کمیٹی کا میں ایک ذمہ دار ہوں, میری بھی سگنیچر ہونا ضروری ہے. تو ابھی ہمارے میڈم نے یہاں پر 200 فین اور 200 ٹیوب لائٹ کے لیے بولے امیڈیٹ دینے کے لیے. ان شاء اللہ تعالیٰ میں جو دکان والوں سے کانٹیکٹ کر رہا ہوں, اگر وہ بھیجیں گے تو میں فوراً اسے, چونکہ یہاں پہ تھوڑے سے فینس بھی نہیں ہیں, تھوڑے سے فینس خراب ہیں, ٹیوب لائٹس نہیں ہیں, ان شاء اللہ 2-3 دن کے اندر پورا صحیح کروا دیا جائے گا. اور کیجول لیبر کے لیے بھی میڈم نے پرمیشن دی ہے, جہاں تک ہو سکے کیجول لیبرس کو بھی اپائنٹ کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی. شکریہ. میرے صاحب اس کی وجہ سے لوکل ایریا میں پبلک میں ٹینس ہے کہ اس کی طرف سے وہ لوگ کو افیکٹ ہوگا کر کے. نہیں نہیں, کورونا لیول کے جو ہے یہاں پہ جو پیشنٹ بھیجیں گے, فرسٹ اسٹیج کے پیشنٹ بھیجے جائیں گے, اگر سیویئر اگر پیشنٹ ہے جب ان کا ٹیسٹ کریں گے ٹیسٹ کی